چاہیے شکر گزاریوں سے بھر جائیے شکر گزاریوں سے بھر جائیے ہللویا ارے یار یہ یہاں پیچھے کیمرے کے پیچھے جگہ موجود ہے انتظامیہ کے نوجوان جیت رہے ہیں کھڑا کرنے میں مدد کریں ہللویا پریس گاڈ پریس گاڈ پریس گاڈ خدا کا شکر ادا کرنا شروع کریں شکر گزاری کرنا شروع کریں اس سفرے کی تعریف کرنا شروع کریں بڑے کی شکر گزاری کرنا شروع کریں ہللویا ہللویا اس خدائے بہت کی